गन्ने का रस पीने से आंखों में कशिश आ जाती है। जली हुई जगह पर अंडे की सफेदी लगाने से छाले नहीं बनते। भिंडी की सब्जी खाने से ज़हनी दबाव खत्म होता है। बुजुर्ग कहते हैं कि धूप से आकर अपने पैरों पर पानी डालने से बदन का दर्जा हरारत मामूल पर आ जाता है। प्याज की चटनी बनाकर खाने से दिमाग तेज हो जाता है। ज्यादा आम का जूस मत पिएं, यूरिक एसिड की बीमारी हो जाएगी। हल्दी जिगर को खराब होने से बचाती है। खट्टी चीजें बदन को दुबला करती हैं। अजवाइन इस्तेमाल करने वाला हमेशा जवान रहता है। खाने के बाद मसवाक कर लिया करो, कभी बदहजमी नहीं होगी। छोटे बच्चों को केला खिलाओ, हड्डियां मजबूत रहेंगी। जिन अफराद को मैदे की प्रॉब्लम रहती है वो अंगूर का इस्तेमाल करें। हरी मिर्च का इस्तेमाल जिंदगी भर कैंसर नहीं होने देता। रोजाना खीरा खाना कई बीमारियों से बचाता है। निहार मुंह लस्सी पीने से बाल मजबूत होंगे। तंदूर में रोटी पकाकर खाने से कमर दर्द में आराम मिलता है। मसवाक करने से मैदा हमेशा ठीक रहता है। ज्यादा चाय दांतों को कमजोर करती है। घी का ज्यादा इस्तेमाल दिल के लिए खतरनाक है। साइकिल चलाने से टांगे मजबूत होती हैं। ज्यादा ठंडे पानी से नहाने से जोड़ों के दर्द का मसला हो सकता है। पानी में नींबू मिलाकर चेहरा धोने से रंग निखरता है। रोटी हमेशा चबाकर खाया करो, कभी कमर का दर्द नहीं होगा। जुम्मे वाले दिन सुबह को नाखून काट लिया करो, इससे घर में नहुसत नहीं फैलेगी। ज्यादा पानी इस्तेमाल किया करो, जिंदगी भर गुर्दे खराब नहीं होंगे। रोजाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिज्क में बेतहाशा बरकत होती है। कभी टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी का खदशा है। नीम गर्म पानी इस्तेमाल करो, हार्ट अटैक नहीं होगा। रात के वक्त चेहरा धोने से नींद अच्छी आती है। कच्चा लहसुन खाने से दिल मजबूत होगा। जब भी थकावट और परेशानी हो तो अदरक वाली चाय पी लो, आराम आएगा। अपने दांत हमेशा ठीक रखने हैं तो हर खाने के बाद कुल्ली करो, मसवाक करो। घुटनों पर वजन डालकर काम करने से घुटने नाकारा हो जाते हैं। फरकरी के इस्तेमाल से चेहरे पर नमूदार लकीरें और झुर्रियों का खात्मा हो जाता है। लंबी जिंदगी जीनी है, रोजाना सुबह निहार मुंह नारियल और खजूर खा लो। जो लोग जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं वो लंबे अरसे तक जवान नजर आते हैं। इलायची वाला दूध रोजाना पीने से आपका हाजमा बेहतर रहेगा और पुरानी कब्ज से भी निजात मिल जाएगी। 2 लीटर पानी में 2 लीमू निचोड़कर सारा दिन इस्तेमाल करो, यूरिक एसिड से निजात मिल जाएगी। लोकाट खाने से मौसम गर्मा की बेचैनी और घबराहट दूर हो जाती है। जो दिल के मरीज हैं वो लोकाट का इस्तेमाल करें। बवासीर के मरीजों के लिए नेमत है। जो लोग ताज़ा हवा का इंतजाम करते हैं उनको नींद ना सिर्फ अच्छी आती है बल्कि उनकी जहनी सलाहियत में भी बेहतरी आती है। अदरक का कहवा दिमागी सेहत के लिए अच्छा होता है। आलू काट कर चेहरे पर मलें, छाइयाँ और झुर्रियाँ दूर होने लगेंगी। कच्चे सेब के साथ शहद खाने से जिल्द टाइट हो जाती है। पेट में दर्द रहता हो तो निहार मुंह दही खा लो। पेट में बनने वाली गैस को फौरन खारिज करो वरना यादाश्त पर असर पड़ेगा। नमक से स्किन का मिसाज करने से स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और चेहरे पर रौनक आ जाएगी। पेट का दर्द हो या मैदा खराब हो तो नीम गर्म पानी में लीमू निचोड़ लें और थोड़ा सा नमक शामिल करके पी जाएं। कुछ मिनट में अफाका हो जाएगा। हर दूसरे दिन अपने घर के दरवाजे खिड़कियां खोलकर सूरत बकरा की तिलावत करें या रिकॉर्डिंग चलाएं। आपको बजाते खुद अपने घर में बेहतरी महसूस होगी। हरी मिर्च खाने से
بیماریوں سے لڑنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے۔ پیاز کھانے سے معدے اور پیٹ سے جڑے مسائل نہیں ہوتے۔ کھانے کے ساتھ پیاز کا استعمال خون میں شوگر لیول کو کنٹرول کرتا ہے۔ پیاز دن میں کھائیں، رات کے کھانے کے ساتھ پیاز استعمال نہ کریں۔ فالسے کا استعمال خون کو صاف کرتا ہے۔ فالسے کا جوس جسم میں پانی کی کمی کو دور کرتا ہے۔ ٹھنڈا دودھ صحت کے لیے فائدہ مند ہے، رات کو پینے سے گریز کریں۔ اگر آپ کی نظر کمزور ہے، خون کی کمی ہے، بال کمزور ہیں، بال گرتے ہیں، تو اس کے لیے روزانہ 3-4 دانے کشمش کے نہار منہ کھاؤ۔ یہ چیزیں زبان کو کڑوی لگنے لگیں تو سمجھ جاؤ تمہاری عمر کم ہونے لگی ہے۔ شکر، شہد اور کھجور زبان کو کڑوی لگنے لگے تو آپ اندرونی طور پر ختم ہو رہے ہو۔ زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے دماغ پر اثر پڑتا ہے اور دماغی فالج بھی ہو سکتا ہے۔ سونف کی چائے پینے سے نظر کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ قبض ہو جائے تو بکری کے دودھ میں ایک چھوٹی الائچی ڈال کر پی لیں، قبض فوری کھل جائے گی۔ رات کو چاول کھانا پیٹ کی چربی میں اضافہ کرتا ہے۔ رات کی رانی کا پھول سونگھنے سے تھکاوٹ ختم ہو جاتی ہے۔ روزانہ تلاوت کرنے سے آنکھوں کی نظر تیز ہوتی ہے۔ بکری کی چربی کھاؤ، بال سفید نہیں ہوں گے۔ اگر موسم بدلنے کے بعد زکام کا مسئلہ ہو جائے تو گوشت کا بچا ہوا شوربہ پینے سے زکام فوری ٹھیک ہو جائے گا۔ ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا یادداشت کمزور کرتا ہے۔ رات کے وقت ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے بدن کمزور ہو جاتا ہے۔ زیادہ پریشان رہنے سے گلے کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ زیادہ گرم کھانا دل کو اور پھیپھڑوں کو کمزور کرتا ہے۔ موٹی عورت سونے سے قبل ناف میں لہسن کا قطرہ ڈال دیا کرے، چربی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ہمیشہ دبلی پتلی اور سمارٹ نظر آئے گی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ نیند کی کمی کی وجہ سے آپ 10 سال پہلے بوڑھے ہو جائیں گے؟ فالسا کھانے سے معدے کی جلن اور خارش ختم ہو جاتی ہے۔ جس کے بال گرنا شروع ہو جائیں وہ پان کے پتے کو ہفتے میں 2 بار سر پر مسل لے، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ اگر عورتیں ناف میں ادرک کا رس ڈال لیں تو 10 دن میں دبلی پتلی ہو جائیں گی۔ کدو کے چھلکے خارش والی جگہ پر لگانے سے خارش ختم ہو جاتی ہے۔ جو رات کے کھانے کے 3 گھنٹے بعد سوتا ہے اس کا معدہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ جو پیشاب زیادہ دیر تک روکے رکھتا ہے اس کے گردے جلد خراب ہو جائیں گے۔ جو دوپہر کی روٹی پیاز کے ساتھ کھائے گا وہ بوڑھا نہیں ہو پائے گا۔ کھانے میں زیادہ بڑا گوشت کھانے سے دل کی نالیاں بہت جلد سکر اور جم جاتی ہیں۔ لیموں کا رس چوس لیا کرو، چہرے کی جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ کیلا کینسر کے مریضوں کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ ناشتے میں کھجور کھانے سے انسان جادو ٹونے سے بچا رہتا ہے۔ سری پائے دماغی طاقت کا خزانہ ہے۔ سانس کی تکلیف یا الرجی ہو تو ادرک کی چائے جادوئی طور پر کام کرتی ہے۔ بادام، کشمش اور کیلا دودھ میں شامل کر پی لو، بے پناہ طاقت میں اضافہ ہوگا۔ پیٹ کی آدھی سے زیادہ بیماریاں آہستہ کھانے سے ختم ہو جاتی ہیں۔ جو اور چنے کا آٹا شوگر والے مریض کھائیں، اس سے شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ نہار منہ آڑو کھا لیا کرو، یادداشت تیز ہوگی۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ گوشت کھانے سے پہلے کالا نمک چھڑک لیا کرو، گوشت جلد ہضم ہو جائے گا۔ نیم گرم پانی دانتوں کو مضبوط کرتا ہے۔ نہار منہ دہی کا استعمال معدے کی گرمی دور کرتا ہے۔ دہی معدے کی تیزابیت کو بھی دور کرتا ہے اور وزن کو بھی کم کرتا ہے۔ آلو کم سے کم استعمال کریں کیونکہ یہ بادی ہوتے ہیں۔ کچے انار کا جوس پینے سے
چربی کم ہو جاتی ہے۔ دانت پیلے ہوں یا درد ہو تو انگارے کی بچی ہوئی راکھ میں کچھ نمک شامل کر لے اور دانتوں پر لگا لے۔ کھیرا دل کی دھڑکن کو نارمل کرتا ہے۔ دانت ٹوٹ جائے تو مسوڑے میں ٹھنڈا شہد لگا کر چھوڑ دو، کچھ دنوں بعد نیا دانت نکل جائے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔